بندہ مرتضیٰ علی حسن ہاتھی سالکان عرفان پیشوائے تمام رندان کے سگے کوگے شیر یزدان تصویر مصطفیٰ ہے علی ولیوں کا ولی ہے تصویر مصطفیٰ ہے علی ولیوں کا ولی ہے مشکل میں جو کام آئے وہ شیر جلی ہے مشکل میں جو کام آئے وہ شیر جلی ہے وہ ڈنتی ہے جس کے نام پہ سب مشکلیں امبر واحد وہ کائنات میں ایک نام علی ہے واحد وہ کائنات میں ایک نام ہے ایک نام علی ہے سحر ہوئی شب معراج کی تو لوگوں نے وہ جمال پاک رخ سید البشر دیکھا کہا غلاموں نے کچھ ہم سے بھی کیجیے ارشاد حضور شاہ کیا عرش پر دیکھا گوہر فشاں ہوئے لالے لبے رسول کریم عجیب مرتبہ حیدر کا عرش پر دیکھا ولی ولی کی صدا تھی جہاں جہاں پہنچے علی علی نظر آیا جدھر جدھر دیکھا تے میں کیوں نہ کہاں ہر جا علی علی ہر جا علی علی ہر جا علی مولا ہر جا علی علی ہر جا علی علی ہر جا علی علی ہر جا میرا مولا ہر جا علی علی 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 مولا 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 ہر جا علی علی ہر جا گل سمر سمر بچ دل دل نظر نظر بچ گھر گھر نگر نگر بچ ہر جا علی
کرتا ہوا خشکی پہ سفینہ دیکھا میں نے جب کبھی گھبرا کے لیا نامی علی میں نے مشکل کے بھی ماتھے پہ پسینہ دیکھا مولا ہر جائے علی علی ایمان دی فضا وچ قرآن دی نگاہ وچ اسلام دی بقا وچ ہر جائے علی علی جس کے چل جائے اس کو ہر جا سلام ہوتا ہے اس کو ہر جا سلام ہوتا ہے اس کے پنجتن میں جو بھی مر جائے اس کا مر کے بھی نام ہوتا ہے عاشقان علی کا ہے امبر عاشقان علی کا ہے قبر میں احترام ہوتا ہے مولا میرا مولا ہر جا علی علی ہر جا علی ہر جا علی علی ہر جا علی علی ہر جا علی عرفان بوزری وچ شان سکندری وچ روح کلندری وچ ہر جا علی میرا مولا عرفان بوزری وچ شان سکندری وچ روح کلندری وچ ہر جا مشکل حل کرونا وے انہوں علی دا نام سنا دئیے پوری الف تو لے کے یہ تائیں وہ دے ذہن چھ گل بٹھا دئیے جے کوئی جان لگے بھٹھے راؤں تے انہوں حق دارا دکھا دئیے امبر پوچھ بیٹھے جے کوئی شان علی دا وہ دے غط قرآن پڑھا ہر جا علی علی ہر جا علی احمد دی آرزو وچ کعبے دی آبرو وچ ہر جا علی علی
ਕਾ ਬੇਦੀਆ ਬਰੂ ਵਿੱਚ ਹਰ ਜਾਇ ਅਲੀ ਵਿੱਚ ਬਾਰਾਂ ਦੇ ਬਾਂਦ ਬੰਦ ਵਿੱਚ ਚੌਦਾਂ ਦੀ ਅੰਜਲ ਵਿੱਚ ਹਰ ਜਾਇ ਅਲੀ।